अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के करम से आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप दोनों। वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का करम है, हम ठीक हैं जी। तो आज हम काफ़ी दिन बाद अपनी वीडियो बना रहे हैं। कुछ रमज़ान की मसरूफ़ियत थी और रमज़ान के बाद ईद की मसरूफ़ियत। अब दोबारा से हम अपनी रूटीन पे वापस आ रहे हैं, तो अब इंशाल्लाह से हम अपनी वीडियोस का दोबारा आगाज़ करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हम बात कर रहे थे नज़ूल कुरान की, यानी कि कुरान पाक जब नाजिल हुआ था। तो उसको हम थोड़ा सा दोबारा रिवाइज़ कर लेते हैं कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में मौजूद थे इबादत करने के लिए, तो वहाँ पे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और वहाँ पे कुरान का नज़ूल जो है वो पहली वही वहाँ पे नाजिल हुई, जो सूरह अलग की पहली 5 आयात नाजिल हुई थी। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रा घबरा गए थे, क्योंकि ये पहला मौका था। आप जब घर आए तो आपने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया कि मुझे कंबल उड़ा दो। तो आप उस टाइम भी घबराए हुए थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आपको तसल्ली दी कि अल्लाह ताला आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आप जो है वो सबका ख्याल रखते हैं, सबके काम आते हैं। अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाएंगे, आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। फिर हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आपको अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास लेकर गईं, जो कि इंजील के बहुत बड़े आलिम थे। तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब अहवाल सुना तो उन्होंने कहा कि ये तो वही हैं जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही लेकर आते थे। तो आपको यकीनन जो है वो पैगम्बरी की आपकी तरफ मबूस हुई है, आपको रसूल चुना गया है। लेकिन अभी अल्लाह ताला ने सिर्फ पहली आयात नाजिल की थी, तो अभी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म नहीं हुआ था कि वो लोगों को इसकी तबलीग करें या इस्लाम को भी फैलाएं। अभी ये बिल्कुल स्टार्ट था। तो इसके बाद कुछ अरसा जो है वो वही नाजिल नहीं हुई थी। इसके बाद फिर सूरह मुदस्सर की चंद आयात नाजिल हुई, ठीक है ना। तो जब कुरान पाक नाजिल होना शुरू हुआ तो ये किताबी शक्ल में नहीं था, जिस तरह अब हमारे पास मौजूद है ना, इस शक्ल में कुरान मजीद नहीं था। ये हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाते थे या उनको पढ़ाते थे, इस सेंस में हम कह सकते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अपने जो करीबी साथी थे, जो बीच में इस्लाम जब लाना स्टार्ट हो गए, तो वो फिर इसको ना लिखा करते थे। कुरान पाक की जितनी वही नाजिल होती थी वो साथ के साथ इसको लिखा करते थे। तो उस ज़माने में कागज़ तो नहीं होते थे, तो वो जो है उसको लिखा करते थे। जो ऊँट की शाने की हड्डी होती है उस पे, या ऊँट की कूले की हड्डी पे, या जो होता है ज़्यादातर कपड़े पे लिखा जाता था कुरान पाक, पत्थरों पे भी लिखा जाता। कुरान पाक इस तरह मुख्तलिफ़ चीज़ों पर लिखा जाता था, उन चीज़ों को जमा कर लिया जाता था। इस तरह जब पूरा कुरान पाक जो है वो लिख लिया गया, ये जो इस तरह नाजिल नहीं हुआ था जिस तरह हम कुरान पाक को पढ़ते हैं ना, सूरह फातिहा सबसे पहले या फिर सूरह बकरा, ये इस तरह नाजिल नहीं हुआ था। जिस तरह भी मैंने आपको बताया कि पहले सूरह अलग की आयात नाजिल हुई थी, उसके बाद सूरह मुदस्सर की चंद आयात नाजिल हुई थी। तो इस तरह ये मुख्तलिफ़ आयात की शक्ल में नाजिल हुआ था। तो इनको जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया करते थे कि कौन सी आयत कहाँ पर किस सूरत में लिखनी है, कौन सी आयत पहले आएगी, कौन सी बाद में आई थी, जितनी भी तरतीब है ये सारी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई है। कि उन्होंने बताया था कि कुरान पाक की तरतीब जो है वो क्या होगी, कौन सी आयत किस नंबर पे आएगी। यानी कि नाजिल इस शक्ल में नहीं हुआ था, लेकिन ये जो शक्ल मौजूद है कुरान पाक की, इसकी जो तरतीब है ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई है कि कुरान पाक को हमने किस तरह से जो है वो तरतीब इसकी क्या होगी। तो इसमें कोई चेंजेस जो है वो क़यामत तक नहीं हो सकते, क्योंकि इसका ज़िम्मा अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने ज़िम्मे लिया है। अल्लाह ताला का फरमान है कि इस किताब को मैंने ही नाजिल किया है और मैं ही इसकी हिफाजत करूँगा। जिस चीज़ की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने ले लिया है, उसके बारे में तो हम सोच ही नहीं सकते कि इसमें कोई ज़बर ज़ेर पेश की भी मिस्टेक हो। इसलिए कुरान पाक जो है वो एक महफूज किताब है, इसमें किसी किस्म की कोई मिस्टेक नहीं हो सकती। तो हमने जो है वो पढ़ लिया कि सुन लिया कि कुरान पाक जो है वो किस तरह से नाजिल हुआ था। जब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया ना, जिस तरह कि हम सब जानते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा, और जो भी इस तरह का दावा करता है वह झूठा है, कज़्ज़ाब है।
اسی طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جو ان کا ظاہری وصال ہے، اس کے بعد حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو تب جو ہے وہ جنگ یمامہ ہوئی تھی، جو کہ مسلمہ کذاب کے خلاف ہوئی تھی، جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ میں جو ہے وہ نبی ہوں۔ تو ہمارا تو ایمان یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، تو اس کا دعویٰ جھوٹا تھا۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے خلاف جو ہے وہ جہاد کیا تھا، جنگ کی تھی، تو اس کا نام تھا جنگ یمامہ۔ تو اس میں نا ایک کثیر تعداد میں جو حافظ قرآن ہیں وہ شہید ہو گئے تھے، کیونکہ قرآن پاک جو ہے وہ عربی زبان میں نازل ہوا ہے، تو وہ تو عرب لوگ تھے جن کی اپنی مادری زبان تھی یہ، تو وہ اس کو ساتھ ساتھ حفظ کر لیا کرتے تھے۔ وہ جتنے بھی تھے صحابہ کرام، ان میں سے کافی سارے جو تھے ان کو یہ زبانی یاد تھا، تقریباً لوگوں کو کہہ سکتے ہیں ہم کہ زبانی یاد تھا، جو پڑھے لکھے لوگ تھے ان کو۔ تو وہ اس لیے جب جنگ یمامہ میں کافی تعداد میں جو ہے وہ حافظ قرآن شہید ہو گئے، تو یہ تشویش پیدا ہونا شروع ہو گئی کہ اگر اسی طرح آگے بھی، یا جس طرح ظاہر ہے ہم نے سب دنیا میں آئے ہیں، ہم نے اس دنیا سے جانا ہے، یہ ہمیں پتہ ہے، تو اس طرح تو آہستہ آہستہ جو ہے جو لوگوں نے حفظ کیا ہوا ہے قرآن پاک، تو اگلی نسل کو کیسے منتقل ہوگا، یہ ایک مشکل پیدا ہو گئی۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ آپ قرآن پاک کو جو ہے وہ ریٹن فارم میں ایک جگہ پہ جمع کریں، جس طرح بک کی فارم میں یا ریٹن فارم میں ایک جگہ پہ اس کو جمع کریں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو کام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں نہیں کیا، وہ کام میں کیسے کر سکتا ہوں جو انہوں نے نہیں کیا۔ لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ برابر اس بات پہ اصرار کرتے رہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نہیں، آپ قرآن پاک کو ایک کتابی فارم میں جمع کریں تاکہ یہ محفوظ ہو جائے۔ تو پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر نے اتنا اصرار کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے میرے سینے کو کھول دیا، یعنی کہ میرے دل میں بھی یہ بات پیدا ہوگی کہ نہیں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمیں اس کو ایک ریٹن فارم میں لانا چاہیے، کتابی شکل میں لانا چاہیے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، ان کے ذمہ یہ کام لگایا کہ آپ جو ہے وہ قرآن پاک کو اکٹھا کریں اور اس کو ایک کتابی شکل میں لے کے آئیں۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں کاتب وحی تھے۔ کاتب وحی مطلب جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جب وحی نازل ہوتی تھی تو اس کو جو لکھا کرتے تھے اس میں کئی صحابہ شامل تھے، لیکن ان میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جنہوں نے کافی سارا قرآن پاک جو ہے وہ انہوں نے لکھا تھا۔ تو ان کو جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ذمہ داری سونپی تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جو کام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں نہیں کیا وہ میں کیسے کر سکتا ہوں۔ لیکن اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق ان سے برابر اصرار کرتے رہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان سے اصرار کرتے رہے کہ نہیں، آپ یہ کام کریں۔ تو پھر وہ بھی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے میرا بھی سینہ کھول دیا، میں اس پہ آمادہ ہو گیا، لیکن یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس کو ریٹن فارم میں لانا، ان کو لگا کہ یہ اگر مجھے کہا جاتا نا کہ یہ پہاڑ ہے، اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقل کر دو تو مجھے وہ آسان لگتا بجائے اس کے کہ میں قرآن پاک کو جو ہے وہ ایک جگہ پہ جمع کروں۔ اتنی بڑی ذمہ داری مجھے دی گئی، لیکن پھر انہوں نے اس کام کی ذمہ داری کو قبول کیا اور پھر انہوں نے اعلان کروا دیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جہاں پہ بھی جس کے پاس قرآن مجید لکھا ہوا ہے، موجود ہے، وہ جمع کروا دیں آ کے، تاکہ اس کو مکمل جو ہے اس کو ایک بک کی فارم میں لکھا جا سکے۔ تو جن لوگوں کے پاس بھی قرآن پاک موجود تھا لکھا ہوا، کسی بھی شکل میں لکھا ہوا، تو انہوں نے جمع کروایا۔ تو پھر اس کے بعد حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ایک آیت جو ہے اس کو پرکھا، پہلے ان کو میچنگ کی، جو جس طرح مختلف لوگوں کے پاس مختلف آیتیں تھیں ان کو میچ کیا، پھر حالانکہ وہ خود حافظ قرآن تھے لیکن انہوں نے ہر آیت کے لیے کم از کم 2 جو ہے حافظ قرآن ان کی شہادتیں لی، جو لکھا ہوا تھا اس کو چیک کیا، یعنی کہ پورا ایک پروسیس انہوں نے کیا کہ اس میں ایک بھی نقطے کی بھی اس میں غلطی نہ ہو سکے۔ اتنی یہ بڑی ذمہ داری جو ان کو دی گئی ہے وہ اس کو صحیح طرح سے اس کو پورا کر سکے۔ تو
تو پھر یہ آہستہ آہستہ انہوں نے اس کو لکھنا شروع کیا اور یہ ذمہ داری جو ہے وہ پوری کی. اس طرح قرآن پاک جو ہے اس کا پہلا دور تو وہ تھا نا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو گیا, ہمارے پیارے نبی پر, اور ایک جو ہے وہ مطلب چیزوں پہ لکھا گیا. اس کے بعد جو اس کی کتابی شکل جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہوئی. اس کا ایک تیسرا دور بھی ہے, اس کو ہم انشاءاللہ کل ڈسکس کریں گے. تو آج کے لیے ہم اتنا ہی, مطلب کہ قرآن پاک جو ہے وہ اپنی کتابی شکل میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آ چکا تھا, وہ نسخہ ان کے پاس محفوظ ہو چکا تھا. تو ہم اگلا جو ہے اس کا جو تیسرا دور ہے یا اس پہ مزید ڈسکشن ہے وہ انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. جی تو فرینڈس, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں, اور سب سے ضروری بات ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.